अस्सलाम वालेकुम। आज का जो उन्वान है वो बड़ा कि दिलचस्प है। आप उसको सुनेंगे तो बड़ा आपको मज़ा आएगा। तो पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बाद में शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जो था ना 60 में, कि ये कर्ज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। 60 की दहाई में पाकिस्तान जो था ना, ये कर्ज़े कि गरीब मुल्कों को देता था, कि लेता नहीं था, देता था। तो आज भी अगर आप देखें, कि कोई भी अदाद शुमार ले लें, पाकिस्तान में जो टैक्स कलेक्शन है उसका आधा ये कहते हैं कि हम देते हैं, कि कर्ज़े की किस्तों में, और आधा जो है ना वो मुल्क में ख़र्च करते हैं। तो अगर हमने कर्ज़े ना लिए होते तो वो आधा भी हमारे पास होता है, कि आधा हम अपने मुल्क पे ख़र्च करते और आधा हम गरीब मुल्कों को, दूसरे मुसलमान मुल्कों को या किसी भी मुल्क को हम कर्ज़ा दे सकते थे। तो ये तो रही बात, कि इनके अपने आदात शुमार। तो 60 में कि यही हाल था। और उस वक़्त देखे कि अवाम और मुल्क बड़ा सादा था, कि कोई गुर्बत नहीं थी, सादगी थी, गुर्बत को नहीं थी हमारी। कि रेलवे की रेल पेल थी, कि हर तरफ ट्रेनें चल रही हैं, गवर्नमेंट की बसेस चल रही हैं, कि गरीब की सवारी बड़ी मज़ेदार थी, कि गरीब को कोई परेशानी नहीं होती थी, बड़ी सस्ती सवारी थी ट्रेन की और बस की। लेकिन यूं ही कि हालात बदले, सियासत आई, कि उसके मुल्क का कि उन्होंने बेड़ा करके रख दिया। कि सियासत क्या आई, ये कोरोना की तरह एक वबा आई। तो हम जो कर्ज़ा देने वाले थे वो कर्ज़ा लेने वाले बन गए। तो हमारा कि फिर दिन ब दिन आप कर्ज़े में हम डूबते गए, यहाँ तक कि आज आप देख लो कि आप सिर्फ कर्ज़े की किस्त नहीं देते वापस, सूद भी नहीं देते। सूद दर सूद जो है ना, कि सूद के ऊपर जो सूद है उसकी किस्त आपने देनी होती है, वो भी आप नहीं दे सकते। तो आप क्या करते हैं, फिर IMF के पास जाते हैं, उनको बोलते हैं भाई ये हमारी किस्त जो अभी हमने 3 महीने के बाद देनी है, ये है कि जितनी बनती है आप हमें कि उससे थोड़ा सा ज़्यादा कि लोन दे दें, उसमें से आप अपनी किस्त निकाल लें, बाकी हमें दे दें, वो हमारे बैंकों में चला जाएगा, हम अपना ऐश करेंगे। तो ये हाल है आपके कर्ज़ों का। तो मुझे यहाँ एक वाक़या याद आता है कि एक बादशाह था, तो उसका हमारी 60 की तरह, जैसे हम 60 में बड़े अच्छे चल रहे थे, तो उसका मुल्क बड़ा अच्छा चल रहा था, कि उसकी आवाम भी खुश थी, हमारी तरह जैसे हम 60 में खुश थे। तो वो हुकूमत भी बड़ी खुश थी, बादशाह भी बड़ा खुश था। तो हमारी तरह के कि वहाँ भी सियासतदान आ गए, तो उन्होंने बादशाह को बोला कि देखे आप, कि वो वज़ीर थे बादशाह के, तो उसने बोला कि देखो ऐसा करते हैं कि आप हमारी तनख्वाहें बढ़ा दो। उसने बोला भाई मुल्क बड़ा अच्छा चल रहा है, मैं आपको तनख्वाहें जो देता हूँ ठीक है, इसमें मैं नहीं बढ़ा सकता, क्योंकि अगर मैं तनख्वाहें बढ़ाऊँगा तो मैं कहाँ से लूँगा। उन्होंने बोला कोई ऐसी बात नहीं है, आप ऐसा करें, कि 100 के पीछे कि 8 आने टैक्स लगा देंगे। तो 8 आने क्या हुआ 100 के पीछे, वो तो पब्लिक का हंसी खुशी दे देगी। उसने बोला यार है तो गलत, चलो मैं आपकी मान लेता हूँ, क्योंकि आपको पता नहीं जब मेजॉरिटी होती है तो वो मना लेती है ना हर चीज़। तो उन्होंने मना लिया, उस बेचारे ने कि टैक्स लगा दिया। लोगों ने भी समझा 50 पैसे क्या है 100 के पीछे, लोगों ने देना शुरू कर दिया। तो कुछ अरसे के बाद वो वज़ीरों ने फिर इकट्ठे होकर कहा यार बादशाह को बोले तनख्वाह और बढ़ा दे। तो फिर गए तो उसको बोला और बढ़ा दे। उसने बोला देखो 50 पैसे ठीक है, मैंने टैक्स लगाया आपकी तनख्वाह। उन्होंने बोला ऐसा करते हैं, आप जो हमें तनख्वाहें देते हैं ना, इससे डबल हम आपको आवाम से लेकर देंगे। तो आपका भी कि काम चलेगा, हमारा भी काम चलेगा, आवाम भी। उसने बोला कैसे, उसने बोला कि 50 पैसे की बजाय 1 रुपया टैक्स कर दो। उसने बेचारे ने मजबूरी में ऐसे कि ये टाइम टू टाइम कि अपनी तनख्वाहें बढ़ाते रहे, टैक्स भी बढ़ता रहा। तो एक वक्त आया कि टैक्स बहुत ज़्यादा हो गया। अच्छा,
پھر اب اس نے یعنی کہ جب وزیروں نے دیکھا کہ ابھی کہیں عوام واقعی سڑکوں پہ نہ آ جائے تو عوام کو بھی ڈرا کے رکھنا ہے، تو انہوں نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ دیکھ اتنا ہم ٹیکس لگایا، کوئی بولتا ہے لوگ دیتے ہیں، تو ابھی ان کو تھوڑا دبا کے رکھنا ہے، یعنی کہ ڈرا کے رکھو۔ تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان سے 50 روپے 100 کے پیچھے ٹیکس لو اور 50 ہی ان کو جوتے مارو، یعنی کہ جو بھی ٹیکس دینے آتا ہے وہ 50 روپے بھی دے اور اس کو 50 جوتے بھی لگے۔ بادشاہ نے کہا یہ یار یہ کیا بات، اس نے بولا یہ عوام اس کو ڈرا کر رکھ، اگر اس کو ڈرائے گا نہیں تو یہ ایک دن ہمارے اوپر چڑھ جائے گی۔ وہ بادشاہ نے وہ بات مان لی، تو جب بات مان لی تو ابھی یعنی کہ ایک دن بادشاہ محل میں اوپر سے دیکھ رہا تھا تو لائنیں لگی ہوئی تھی باہر، تو اس نے سوچا شاید لوگ یعنی کہ اس چیز کے خلاف یعنی کہ جلوس نکال کر آ گیا ہے کہ بھائی یہ یعنی کہ 50 روپے بھی ہم دیتے ہیں، 50 جوتے بھی کھاتے ہیں۔ تو وہ اس نے وزیروں کو بلایا کہ دیکھ لو وہی ہوا۔ تو وزیروں نے بولا بادشاہ سلامت آپ نہیں سمجھے، ہم ان کی ڈیمانڈ سمجھے، ہم سن کر آئے ہیں۔ اس نے بولا کیا ڈیمانڈ ہے ان کی؟ انہوں نے بولا کہ کوئی ڈیمانڈ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو یہ ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں نا یعنی کہ دفتر میں یہ کاؤنٹر بڑھا دو، کیونکہ جوتے بھی ہم نے کھانے ہوتے ہیں، ٹیکس بھی، تو ٹائم بہت لگتا ہے، تو اس لیے ٹیکس والے اور جوتوں والے جو ہے نا یہ سٹاف کو زیادہ کر دو، بس اتنی بات ہے۔ بادشاہ نے سٹاف زیادہ کر دیا۔ تو یہ جب حالات پیدا ہوئے تو جو دوسرا ساتھ والا بادشاہ تھا نا یعنی کہ اس ملک کے ساتھ دوسرا ملک جو تھا، اس کو کسی نے بتایا کہ اس کے وزیروں نے اس کو بتایا کہ دیکھ یار وہ ٹیکس بھی لیتے ہیں، جوتے بھی مارتے ہیں، پھر بھی عوام جو ہے نا وہ بڑی خوش ہے، یعنی کہ بولتی نہیں ہے، تو ہم بھی ایسا کرتے ہیں۔ وہ بادشاہ بڑا سیانا تھا، یعنی کہ وہ ماننے والا نہیں تھا۔ اس نے بولا چلو ایسا کرتے ہیں، بجائے یہ کہ ہم ایسا کریں، فوجوں کو تیار کرو، اس بادشاہ کے اوپر چڑھ جاؤ۔ وہ یہ بڑے حرام، اس نے بولا اس کے اوپر چڑھ جاؤ، پھر جو بنے گا پھر میں دیکھوں گا۔ فوجیں تیار ہوئی، اس بادشاہ کے اوپر حملہ ہوا، کیونکہ عوام تو پہلے ہی تنگ تھی کہ بھائی یہ کیا ہم 50 روپے بھی دیتے ہیں، 50 جوتے بھی کھاتے ہیں۔ عوام بولتی نہیں تھی لیکن یعنی کہ تنگ تو بہت تھی۔ تو جب وہ چڑھا تو اس نے کیا کیا، اس نے ملیا میٹ کر دیا سارا، یعنی کہ وہ بادشاہ کو بھی پکڑ لیا، وزیروں کو بھی پکڑ لیا، سب کچھ ملک سارا اپنے قبضے میں لے گیا۔ تو جب قبضے میں لے گیا تو بادشاہ سے پوچھا کہ ہاں بھائی، وہ زمانہ تھا اس وقت یہ نہیں کرتے تھے کہ بادشاہ کو پکڑا تو سیاسی پناہ دے دی، یہ کیا، نہیں، اس وقت ایک ہی کام ہوتا تھا، جس کو پکڑو گردن اڑا دو۔ تو انہوں نے وہ جتنے بھی وزیر تھے بادشاہ تھے ان کو پکڑا، تو بادشاہ سے پوچھا ہاں بھائی، تو اس نے بولا کہ بھائی میں تو نہیں چاہتا تھا یہ سب کچھ کرنا، لیکن انہوں نے کروایا ہے۔ تو انہوں نے بولا چل ٹھیک ہے، پہلے ان کا حال کرتے۔ پہلے انہوں نے وزیروں کے یعنی کہ گردنیں اڑائی، اور بعد میں لاسٹ پہ انہوں نے بادشاہ کی بھی گردن اڑا دی، اور وہ ملک اپنے قبضے میں کر لیا۔ عوام کو بولا کوئی ٹیکس نہیں، کوئی جوتے نہیں، عوام بڑی خوش ہو گئی۔ یعنی کہ حالات اللہ تعالیٰ معاف کرے اس نہج پہ نہیں لے جاؤ، یعنی کہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں یعنی کہ وہ طریقے سوچنے چاہیے جس سے ہمارا ملک ترقی کرے، عوام خوش رہے۔ یعنی کہ دیکھو 60 میں بھی یہی عوام تھی، یعنی کہ یہی پاکستان تھا نا، اللہ کے فضل و کرم سے کیسا خوبصورت چل رہا تھا۔ ابھی بھی اللہ کا نام لے کر سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم دین سے بہت دور ہو گئے۔ مجھے ایسے نظر آتا ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے، تو اللہ کو راضی کرو۔ تو اللہ کو راضی کرنے کا سب سے بڑا طریقہ ہے اجتماعی طور پہ سب پوری قوم جو ہے یہ توبہ کرے، اللہ سے معافی مانگے، نماز پڑھو، اللہ کو یاد کرو، اللہ کو یاد کرو، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان پر درود بھیجو، پھر دیکھو پاکستان میں یعنی کہ ہر طرف خوشی ہی خوشیاں ہوں گی۔ ورنہ اگر ہم اللہ کو بھول گئے تو اللہ ہم کو بھول گیا تو ہم ذلیل ہو کر رہ جائیں گے۔ تو اللہ کو راضی کر لو، اللہ ناراض ہے، اللہ راضی ہو جائے گا، ہمارے حالات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ اور دوسرا کیونکہ ہمارا تو پاکستان کا مطلب ہی ایک ہی ہے، لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا اللہ کو واپس لاؤ نا۔ 75 سال ہو گئے، وہ بیچارہ انتظار کر رہا ہے، ہم اس کو پوچھ نہیں رہے۔ تو اگر ہم لا الہ الا اللہ کو واپس نہیں لائیں گے تو پھر اسی طرح ہم روتے رہیں گے ساری زندگی۔ باقی بھی جو وقت ہوگا اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو قیامت تک قائم رکھے، اور
پاکستانیوں کو سوچنے کا موقع ملے، پاکستانی اپنے آپ کو ٹھیک کریں، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ نامید مت ہو، حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن اگر ہم اللہ سے اللہ کی طرف رجوع کریں گے اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان پر درود و شریف سلام بھیجیں گے تو ہم بھی خوش، ہمارا رب بھی خوش، ملک بھی ہمارا خوش۔ والسلام۔